بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جب زمین سختی کے ساتھ ہلائی جائے گی. وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها. اور زمین اپنے بوجھ یعنی مردوں کو باہر نکال پھینکے گی اور اس حالت کو دیکھ کر انسان کہے گا اس کو کیا ہوا. يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. اس روز زمین اپنی اچھی بری خبریں بیان کرنے لگے گی اس وجہ سے کہ آپ کے رب کا اس کو یہی حکم ہوگا. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم. اس روز لوگ مختلف جماعتوں میں تقسیم ہو کر موقف حساب سے واپس ہوں گے تاکہ اپنے اعمال کے ثمرات کو دیکھ لے. فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. سو جو شخص دنیا میں ذرہ برابر نیکی کرے گا وہ وہاں اس کو دیکھ لے گا اور جو شخص ذرہ برابر بدی کرے گا وہ اس کو دیکھ لے گا.